बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, कोई तुम्हारा दिल दुखाए तो नाराज़ मत होना, क्योंकि कुदरत का कानून है, जिस दरख्त का फल ज़्यादा मीठा होता है लोग पत्थर इसी को मारते हैं। चेहरा बूढ़ा दिखाई देने लगे, दूध में छुहारे डालकर पी जाओ, चेहरा जवान नज़र आएगा। चने की दाल में सौंफ मिलाकर खाने से जवानी बरकरार रहती है। पेशाब रोकने से लकवा का खतरा होता है। पानी को हमेशा 3 सांसों से पीना चाहिए, इससे फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। रोटी को चबा कर नहीं खाओगे तो कमर का दर्द हो जाएगा। जुम्मे को और सुबह को नाखून काट लिया करो, इससे घर में गुर्बत नहीं आती। रोज़ाना सुबह के वक्त घर की सफाई करने से रिज़्क में इजाफा होता है। ज़्यादा पानी पिया करो, गुर्दे खराब नहीं होंगे। रात को दूध पीकर सोया करो, हड्डियाँ मजबूत हो जाती हैं। कभी टेक लगाकर खाना मत खाएं, इससे सांस की बीमारी होने का खदशा है। थूक फेंकने से दिमाग की कमज़ोरी होती है। ठंडा पानी दांतों को जल्द खराब कर देता है। नीम गर्म पानी पियो, हार्ट अटैक नहीं होगा। शाम को मूंगफली खाने से खांसी की बीमारी हो जाती है। रात के वक्त चेहरे को धोकर सोया करो, बुरे ख्वाब नहीं आएंगे। ज़्यादा मीठी चीज़ें खाने से चेहरे पर झुर्रियाँ आती हैं। कच्चा लहसुन खाओ, दिल मजबूत होगा। जब भी कोई परेशानी हो, थकावट हो, अदरक वाली चाय पी लो, आराम आ जाएगा। नहार मुँह खुशबू वाली चीज़ सूंघने से इंसान जवान रहता है। इंसान की खुशी बस 10 दिन तक रहती है, ज़ाहिर कितनी ही बड़ी क्यों ना हो। अगर आप सोने से कबल बालों में कंघी करके सोएंगे, आपके बाल नरम मुलायम हो जाएंगे और कभी गिरेंगे नहीं। जिस घर में रोज़ाना सूरत फलक और सूरत नाज पढ़ी जाती है, वहाँ पर जादू असर नहीं करता। ख्वाब में समंदर का नजर आना जल्द शादी होने की अलामत है। अदरक और हल्दी वाली चाय बनाकर पीने से जिस्म में कभी दर्द नहीं होता। अगर बिल्ली किसी बर्तन में कुछ खा पी ले तो वो चीज़ पाक ही रहती है। दिन में 3 बार तुम्हारे घर साइल आ जाए, गुर्बत ख़त्म होने वाली है। नज़र तेज़ करने के लिए शकरकंदी खाना नहायत मुफीद है। पानी में हल्दी मिलाकर पीने से पेट की सफाई हो जाती है। सादा पानी से ज़्यादा नीम गर्म पानी से दवाई खाने से ज़्यादा असर करती है। जिन लोगों को ज़्यादातर कब्ज़ रहती है वो लोग दाल खाया करें। रात के वक्त दूध की बिलाई चेहरे पर लगाने से झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी। नहार मुँह ज़्यादा मीठा खाने से शुगर बढ़ सकती है। ज़्यादा गुस्सा सांस का मरीज़ बना देता है। जहनी टेंशन से दिमागी कमज़ोरी होती है। दोपहर के खाने में मीठी चीज़ें बनाओ और घर वालों को पेश करो, घर में मोहब्बत बढ़ेगी। अगर सालन में नमक ज़्यादा हो जाए, सालन में एक आलू काट कर डाल दो। सूरत कदर रोज़ाना रात को सोते वक्त पढ़ कर सोने से रिज़्क और बिनाई में इजाफा होता है। हंसते वक्त जिनको आंसू आ जाएं, कामयाब बंदा है। जो रात के वक्त दूध पीता है, इसका चेहरा निखर जाता है। अगर आप चाहते हैं रंग कभी काला ना हो, चमकदार हो जाए, चेहरे पर कभी दाने ना निकले, रात को अंडे के छिलकों को पानी में भिगोकर रख दें, सुबह इससे चेहरे को धो लें, इससे आपकी रंगत निखर जाएगी। दाने हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। अगर आप घर में मक्खियों की वजह से परेशान हैं, घर में नीली लाइट लगा दो, मक्खी बिल्कुल दिखाई नहीं देगी। अगर आप चाहते हैं बाल काले और जल्दी लंबे हों, बकरी के दूध में सरसों का ऑयल मिलाकर बालों में लगा लो, बाल काले घने हो जाएंगे। ज़िंदगी में अगर कामयाब होना है तो एक फ़िक्रा लोग क्या कहेंगे अपनी ज़िंदगी से निकाल दो। इसकी जगह मेरा रब क्या कहेगा अपनी सोच में शामिल कर लें। अगर छोटे बच्चे को बार बार नज़र लगती है, बीमार पड़ जाता है, तवे की कालख लगाएं। बच्चे को नज़र नहीं लगेगी, बच्चा सेहतमंद रहेगा। जिन हजरात को दिल की कमज़ोरी है वो जान ले, गर्म चीज़ें खाने से दिल की कमज़ोरी मज़ीद हो जाती है। अगर बार बार पेशाब के कतरे निकल आते हैं तो आपको अंदरूनी तौर पर कमज़ोरी है। LCD वगैरह करीब बैठकर देखने से कान जल्दी बहरे हो जाते हैं और नज़र की कमज़ोरी होती है। अगर आपके सर में दर्द रहता है तो पालक का इस्तेमाल ना करें, इससे सर का दर्द मज़ीद बढ़ सकता है। हाथ धोकर खाना खाओ, बरकत होगी। चावल खाने के फौरी बाद दूध नहीं पीना चाहिए, इससे उम्र कम हो जाती है। घर में नीले रंग का पेंट करवाओ, दीवारों पर मक्खियाँ नहीं आएंगी। अगर छींक आ रही है तो छींक को रोकने की कोशिश मत करें, क्योंकि छींक रोकने से बुढ़ापा जल्दी आता है। अगर मछली का सालन बनाते वक्त मछली की बोटियां बुड़ जाती हैं तो मछली के टुकड़े देचकी से डालते वक्त बेसन शामिल कर दें, मछली सही बनेगी और लजीज होगी। बकरी के दूध में सौंफ मिलाकर पी लो, बुखार उतर जाएगा। अपना चेहरा 18 साल जैसा करना चाहते हो तो बंद गोभी खाओ, दही की मलाई खाया करो। ज़िंदगी भर बूढ़े नहीं होगे। सूरत यासीन शरीफ रोज़ाना पढ़कर शादी की नीयत से दुआ करें, शादी जल्द हो जाएगी। जब भी मुंह धोएं, कपड़े से साफ ना करें, खुद ही खुश्क होने दें, वरना भूलने की बीमारी लग जाती है।
جن عورتوں کو پسینہ زیادہ آتا ہے وہی عورتیں کنجوس طبیعت کی مالک ہوتی ہیں۔ کالا نمک چاٹ لیا کرو، گلا خراب نہیں ہوگا۔ انسان کا دماغ 3 حصوں کے اوپر فوری متوجہ ہوتا ہے: دلکش لوگ، خطرہ اور کھانا۔ ہر روز 10 منٹ پیدل چلنے سے ڈپریشن سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ روزانہ ایک تسبیح یا حیو یا قیوم کی پڑھنے سے آپ کی عمر دراز ہوگی۔ لوکی دل کے مریض کے لیے بہترین ہے، یہ بلڈ پریشر بھی نارمل رکھتی ہے۔ لوکی معدے کی تیزابیت سے جان چھڑواتی ہے۔ شادی شدہ افراد بیر کھائیں پھر کمال دیکھیں، کیونکہ بیر مفید ہوتے ہیں، بچوں، بڑوں، عورتوں کے لیے نہایت فائدہ مند ہیں۔ بچوں پر مسلسل تنقید کرنے سے بچے پیار کرنا نہیں چھوڑتے بلکہ وہ اپنی ذات سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ زیادہ گرم پانی سے منہ دھونے سے منہ کی جلد بوڑھی ہو جاتی ہے۔ ہمیشہ اپنا منہ نیم گرم پانی سے دھویا کریں، جلد اچھی رہے گی۔ کدو کا سالن کھائیں، اس سے چہرے کی رنگت نکھر جاتی ہے۔ سوتے وقت لہسن کھا کر سو جائیں، میٹھی نیند آئے گی۔ رات کے وقت ناک میں بادام کا تیل ڈالنے سے پیٹ اندر چلا جاتا ہے۔ بالوں میں سورج مکھی کا تیل لگانے سے ساری زندگی بال خشک نہیں ہوں گے اور نہ ہی ٹوٹیں گے۔ پیٹ میں گیس زیادہ ہو، چاکلیٹ کھاؤ، گیس ٹھیک ہو جائے گی۔ آنکھوں سے پانی آنے کا مسئلہ ہو، روزانہ صبح سورج طلوع ہوتے ہوئے دیکھو، آنکھوں میں سے پانی نہیں نکلے گا۔ خالی پیٹ نہانے سے 80 سال تک بڑھاپا حاوی نہیں ہو سکتا۔ ہر دوسرے دن زیتون کے تیل سے مالش کرو، دنیا کی کوئی بھی طاقت تمہیں کمزور نہیں کر سکے گی۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا ہے، کیلے کھایا کرو۔ بادام پسے ہوئے لیں، اس کو دہی میں شامل کریں اور جڑیوں پر لگا دیں، 1 ہفتے کے استعمال سے جڑیاں ختم ہو جائیں گی۔ سمندری نمک وزن میں کمی کے لیے مفید ہے۔ سورج کی روشنی میں بیٹھا کرو، جلد چمکدار اور ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو خواب میں ڈر لگتا ہے، سونے سے قبل آیت الکرسی پڑھ کر خود پر اور پورے گھر پر دم کریں، انشاءاللہ ڈر نہیں لگے گا۔ 3 چمچ سرسوں کا تیل، 1 چمچ زیتون کا تیل، 1 چمچ اجوائن، 1 چمچ میتھی دانہ، ان کو گرم کریں، پھر ناک پر لگا کر مساج کریں، پیٹ چند دنوں میں اندر ہونا شروع ہو جائے گا۔ نہانے سے قبل 1 لیموں نچوڑ کر پانی میں شامل کریں، کسی پرفیوم لگانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ جو لوگ ہفتے کے اندر 7 بار مسالے دار کھانا کھاتے ہیں، ان لوگوں کے مقابلے میں زیادہ زندہ رہتے ہیں جو ہفتے میں 1 بار سے کم کھاتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں سفر کرنے سے ہارٹ اٹیک، ڈپریشن جیسی بیماری سے نجات حاصل کر سکتے ہیں؟ تیل لگانے سے بالوں کی مضبوطی میں اضافہ ہوتا ہے، بالوں میں چمک پیدا ہوتی ہے۔ ہاتھی ایک ایسا جانور ہے جو 3 میل کے فاصلے سے بھی پانی کی بو سونگھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پیٹ کی چربی کو پگھلانے کے لیے روٹی وقت پر کھائیں، پانی میں لیمبو شامل کر کے پئیں۔ اگر کھانسی سے نجات چاہتے ہیں، دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لیں۔ کوئی بھی آپ کے منصوبوں کو ناکام نہیں بنا سکتا جب تک آپ خود اسے اپنا راز نہ بتائیں۔ کھانے کے بعد 10 منٹ پیدل چلنے سے آپ کو کوئی بھی بیماری نہیں ہوگی۔ جو میاں بیوی آپس میں زیادہ بات چیت نہیں کرتے، ان میں 2 باتیں جنم لیتی ہیں: بلا وجہ کے لڑائی جھگڑے اور ایک دوسرے سے دوری۔ پانی کم پینے سے ہاتھ، پاؤں اور ہونٹ کالے ہو جاتے ہیں۔ اپنی زندگی کو کسی کے لیے عیاں نہ کریں، کیونکہ حسد ہمیشہ وہاں سے آتا ہے جہاں لوگ آپ کے گھر کے حالات اور ارادوں کو جانچ لیتے ہیں۔ جو لوگ کم بولتے ہیں، ان کا دماغ ہر وقت ایکٹیو ہوتا ہے۔ سیب معدے کی سوزش، دل کے درد میں مفید ہے۔ یہ نظام کی خرابی کو دور کرتا ہے، ہاضمے کو ٹھیک رکھتا ہے۔ ہاتھوں کی پلپلاہٹ کا ظاہر ہونا جسم میں آئرن کی کمی کو واضح کرتا ہے، ایسے میں پالک زیادہ کھائیں۔ چہرے کے حسن میں اضافہ کرنے کے لیے انار کا رس نکال کر ہاتھ اور پاؤں کی خوبصورتی کے لیے دودھ کی بلائی سرکے میں ڈال کر لگاؤ۔ ناخنوں کی میل اتارنی ہے، ادرک کا پانی نکال کر ہاتھ دھو لو۔ کھانا کھانے سے پہلے پانی پی لو، کھانا کھانے کے دوران پانی نہ پیو، بدن کی طاقت میں اضافہ ہوگا۔ اپنی خوشی میں اتنا نہ بہہ جاؤ کہ آپ جو کچھ رکھتے ہو وہ بانٹ دو، اور نہ ہی اپنے غم میں اتنا کھو جاؤ کہ جو آپ کے پاس ہے وہ سب کو ظاہر کر دو۔ کھانے میں ادرک کا استعمال زیادہ کریں، کبھی دمہ کی بیماری، سانس کی بیماری نہیں ہوتی۔ ادرک کا رس نکال کر شہد میں ملا کر چاٹنے سے چھاتی کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی مسلمان کسی جسمانی آزمائش میں مبتلا ہوتا ہے، اللہ اس کے محافظ فرشتوں کو یہ حکم دیتا ہے، میرے اس بندے کے ہر ایک دن اور رات کے عوض اتنی نیکیاں لکھ دو جب تک یہ میری اس پکڑ میں بندھا ہوا ہے، یعنی بیماری میں مبتلا ہے۔ بچوں کے پیٹ کے کیڑے ختم کرنے کے لیے کلونجی پانی میں ڈال کر استعمال کروائیں۔ اسٹرابیری کا رس پینے سے کینسر جیسی خطرناک بیماری سے نجات ملتی ہے۔ پسا ہوا ادرک گھٹنوں پر لگایا جائے، گھٹنوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ بنے ہوئے چنے کھانے سے ہڈیاں اونٹ کی ہڈیوں جیسی مضبوط ہو جاتی ہیں۔
زیادہ کام کرنے کی وجہ سے بدن ٹوٹ رہا ہو، سرسوں کے تیل سے 5 منٹ دونوں پاؤں کا خوب مساج کریں۔ گاجر مثانے کی خرابی کو کم کرتی ہے۔ اگر بندہ پیدل چلنے سے قبل آدھا گلاس پانی پی لے، زندگی بھر کمزور نہیں ہوگا۔ اگر تم قرآن کو آنکھوں سے دیکھو گے، الفاظ نظر آئیں گے، دماغ سے دیکھو گے، علم نظر آئے گا، دل سے دیکھو گے، محبت نظر آئے گی، اگر روح سے دیکھو گے تو تمہیں خدا نظر آئے گا۔ زندگی بھر پیشاب کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ دودھ میں کھجور ڈال کر اس کا ملک شیک بنا کر پی لیں، مثانے کی جلن ختم ہوگی، بار بار پیشاب کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ 3 گلاس پانی میں 1 ٹکڑا ادرک کا ڈالیں، اسے ابال لیں، جب اس کا اڑک نکل آئے ٹھنڈا کریں، صبح خالی پیٹ اور رات کو کھانے سے پہلے لیموں نچوڑ کر پی لیں۔ جسم کی اضافی چربی کا خاتمہ ہوگا، وزن کم ہوگا، جسم سے فاسد مادے ختم ہو جائیں گے۔ جوڑوں کے درد میں مفید ہے۔ اس پانی کے استعمال سے کولیسٹرول بھی کم ہوتا ہے۔ کلونجی کا تیل یا ادرک کا پانی ہم وزن لے کر روزانہ صبح شام بالوں میں لگائیں، اس سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ غلطی ہو جائے تو مان لیں، غلط فہمی ہو جائے دور کر لیں۔ نان کھانے سے آنتیں خشک ہو جاتی ہیں، معدہ سخت ہوتا ہے۔